बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम सब्सक्राइबर बाजावल टीवी। जैसे कि हम लोग पहले 5 सेशन मुकम्मल कर चुके हैं हदीस सही बुखारी के। आज सेशन नंबर 6 बना रहे हैं। तो जो भी बहन भाई इस हदीस सही बुखारी को सुन रहे हैं, मैं अपनी तरफ से इसमें कुछ भी ऐड नहीं कर रहा। जो भी हदीस बुखारी में मौजूद है मैं वही पढ़ के आप लोगों को सुना रहा हूँ। तो अल्लाह ताला आपको भी और मुझे भी इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और जितने भी बहन भाई सुन रहे हैं अल्लाह ताला उनको 5 वक्त का नमाजी बनाए, अल्लाह ताला उनकी नेक ख्वाहिशें पूरी करे। और जो भी सुन रहे हैं कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा दूसरे लोग, हर बंदे के पास तो किताब नहीं है, ले तो सकते हैं, कुछ पढ़ नहीं सकते, कुछ के पास इतना टाइम ही नहीं है, लेकिन मोबाइल तो हर बंदे के पास है, एक दूसरे को सुना सकते हैं। तो अल्लाह खैर करे इंशाल्लाह। जैसे जैसे मुझे टाइम मिलेगा मैं इंशाल्लाह आप लोगों के लिए ये हदीस अपलोड करता रहूँगा। तो टाइम ज़ाया किए बगैर अभी चलते हैं। बाब नंबर 32, जनाजा के हमरा जाना ईमान का हिस्सा है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई ईमानदार होकर हसूल सवाब की नीयत से किसी मुसलमान के जनाजे के साथ जाए और नमाज व दफन से फरागत ताकि इसके साथ रहे तो वो 2 किरात सवाब लेकर वापस आता है। हर किरात ओहद पहाड़ के बराबर है, और जो शख्स जनाजा पढ़कर दफन से पहले लौट आए तो वो 1 किरात का सवाब लेकर लौटता है। आखिरत के लिहाज से 1 किरात ओहद पहाड़ के बराबर होगा, अलबत्ता दुनिया में 1 किरात 12 दरहम के बराबर होता है। इस हदीस से जनाजे के साथ चलने, नमाज पढ़ने और दफन के बाद वापस आने की अहमियत का पता चलता है। मोमिन को डरना चाहिए मुबादा इसे कि अमाल बेखबरी में ज़ाया हो जाएं। बाब नंबर 33 है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान को गाली देना फसक और इससे लड़ना कुफ्र है। इमाम बुखारी इस हदीस से यह भी साबित किया है कि आपस में गाली गलोच और लान तान एक मुसलमान की शान नहीं, नेज़ एक दूसरे के नाहक गर्दनें मारने से ईमान खतरे में पड़ सकता है। नेज़ हदीस में मज़कूर कुफर से मराद कुफर हकीकी नहीं जो इंसान को दायरा इस्लाम से खर्च कर देता है, बल्कि कुफर लगवी मराद है। हज़रत अबादत बिन सामत रज़ी अल्लाह ताला अन्ह से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा शब कदर बताते के लिए अपने हुजरे से निकले। इतने में 2 मुसलमान आपस में झगड़ पड़े। आपने फरमाया, मैं तो इसलिए बाहर निकला था कि तुम्हें शब कदर बताऊंगा, मगर फलां फलां आदमी के झगड़े पड़े, इसलिए वो मेरे दिल से उठा ली गई। शायद यही तुम्हारे हक में मफीद हो। अब तुम शब कदर को रमज़ान की 27, 29 और 25 रात को तलाश करो। इस हदीस से मालूम हुआ कि बाहमी लड़ना झगड़ना इतना संगीन जुर्म है कि इसकी नहुसत से शब कदर जैसी अजीम दौलत से हम महरूम कर दिया गया। शब कदर को नहीं बल्कि इसकी तय्यन को उठाया गया। इसमें यह हिकमत थी कि इसकी तलाश में लोग ज़्यादा इबादत करें। बाब 34, हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम का रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ईमान, सलाम और एहसान के मुतल्लिक़ दरियाफ़त करना। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि एक दिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के सामने तशरीफ़ फरमाते कि अचानक एक शख्स आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ और पूछने लगा, ईमान क्या है? आपने फरमाया, ईमान यह है कि तुम अल्लाह पर, इसके फरिश्तों पर, रोज़े हशर अल्लाह के हुज़ूर पेश होने पर, अल्लाह के रसूल पर ईमान लाओ और क़यामत का यकीन करो। इसने मज़ीद सवाल किया कि इस्लाम क्या है? आपने फरमाया, इस्लाम यह है कि तुम महज अल्लाह की इबादत करो और इसके साथ किसी को शरीक ना बनाओ, नमाज को ठीक तौर पर अदा करो, फ़र्ज़ ज़कात अदा करो और रमज़ान के रोज़े रखो। फिर इससे ने पूछा, एहसान क्या है? आपने फरमाया, एहसान यह है कि तुम अल्लाह की इबादत इस तरह करो गोया तुम इसे देख रहे हो, अगर तुम में से नहीं देख रहे हो तो वो तुम्हें देख रहा है। इसने कहा, क़यामत कब बर्पा होगी? आपने फरमाया, जिससे सवाल किया गया है वो भी सवाल करने वाले ज़्यादा नहीं जानता, अलबत्ता मैं तुम्हें क़यामत बर्पा होने की कुछ निशानियाँ बता देता हूँ। जब लोंडी अपने आका जनेगी और जब ऊँटों के गैर मरूफ स्याह फाम चरवाहे फलक बोस इमारतें बनाने में एक दूसरे पर बाजी ले जाएंगे तो क़यामत करीब होगी। दरअसल क़यामत इन 5 बातों में से है जिनको अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। फिर आपने ये आयत तिलावत फरमाई, बेशक अल्लाह ही को क़यामत का इल्म है। इसके बाद वो शख्स वापस चला गया। आपने फरमाया, इसे मेरे पास लाओ। चनाचा लोगों ने इसे तलाश किया लेकिन इसका कोई सुराग न मिला। आपने फरमाया, ये जबरील
علیہ السلام تھے جو لوگوں کو ان کا دین سکھانے آئے۔ اس حدیث میں اشارہ ہے کہ قیامت کے قریب معاملات نااہل لوگوں کے سپرد ہو جائیں گے۔ ایک دوسری حدیث میں ہے کہ جب نالائق اور ذیل لوگ عنان اقتدار سنبھالیں تو قیامت کا انتظار کرنا افسوس کہ آج ہم اس قسم کے حالات سے دو چار ہیں۔ باب 35 اپنے دین کی خاطر گناہوں سے الگ ہو جانے والے کی فضیلت۔ حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ فرما رہے تھے کہ حلال ظاہر اور حرام بھی ظاہر ہے، ان دونوں کے درمیان کچھ مشتبہ چیزیں ہیں جنہیں اکثر لوگ نہیں جانتے، پس جو شخص ان مشتبہ چیزوں سے بچ گیا اس نے اپنے دین اور اپنے ابرو کو بچا لیا۔ جو کوئی ان مشتبہ چیزوں میں مبتلا ہو گیا اس کی مثال اس چرواہے کی سی ہے جو شاہی چراگاہ کے آس پاس اپنے جانوروں کو چرائے، قریب ہے کہ چراگاہ کے اندر اسے جانور گھس جائے۔ آگاہ رہو کہ ہر بادشاہ کی ایک چراگاہ ہوتی ہے، خبردار اللہ کی چراگاہ اس کی زمین حرام کردہ وہ چیزیں ہیں۔ سن لو، بدن میں ایک ٹکڑے کا گوشت کا ہے، جو وہ سنور جاتا ہے تو سارا جسم سنور جاتا ہے، اور جب وہ بگڑ جاتا ہے تو سارا بدن خراب ہو جاتا ہے۔ آگاہ رہو وہ ٹکڑا دل ہے۔ امام بخاری اس حدیث سے یہ بھی ثابت کیا ہے کہ مشتبہ چیزوں سے پرہیز کرنا تقوی کی علامت ہے، اور مشتبہات سے مراد وہ پیچیدہ معاملات کہ ان پر یقینی طور پر کوئی حکم نہ لگایا جا سکتا، اگرچہ اہل علم کسی حد تک ان سے باخبر ہوتے ہیں تاہم شکوک و شبہات سے خالی نہیں ہوتے۔ باب 36 خمس کا ادا کرنا جزو ایمان ہے۔ حضرت بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وفد عبد القدیس کے لوگ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو آپ نے فرمایا، یہ کون لوگ ہیں یا کون سے نمائندہ ہیں؟ انہوں نے کہا کہ ہم خاندان ربیعہ کے لوگ ہیں۔ آپ نے فرمایا، تم آرام کی جگہ آئے ہو، ذلیل ہو گئے، نہ شرمندہ۔ پھر ان لوگوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم ماہ حرام کے علاوہ دوسرے دنوں میں آپ کے پاس نہیں آ سکتے کیونکہ ہمارے آپ کے درمیان کفار معذر کا قبیلہ رہتا ہے، لہذا آپ خلاصہ کے طور پر ہمیں کوئی ایسی بات بتا دیں کہ ہم اپنے پیچھے والوں کو اس طرح اطلاع کر دیں ہم سب اس پر عمل کرنے سے جنت میں داخل ہو جائیں۔ انہوں نے آپ سے مشروع بات کے متعلق بھی پوچھا تو آپ نے انہیں 4 باتوں کا حکم دیا اور 4 باتوں سے منع کیا۔ آپ نے انہیں کہا اللہ پر ایمان لانے کا حکم دیا، پھر آپ نے فرمایا کہ تم جانتے ہو کہ اللہ پر ایمان لانا کیا ہے؟ کہا اللہ اور اس کے رسول ہی خوب واقف ہے۔ آپ نے فرمایا اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے علاوہ کوئی لائق عبادت نہیں، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے رسول ہیں، نماز ٹھیک طریقے سے ادا کرنا، زکوٰۃ دینا، رمضان کے روزے رکھنا، مال غنیمت سے 5واں حصہ ادا کرنا، اور شراب سازی کے چاروں برتنوں یعنی بڑے مٹکوں، کدو سے تیار کردہ پیالوں، لکڑی سے تراشے ہوئے لگن تارکول سے رنگے ہوئے روغنی برتنوں سے انہیں منع کیا۔ پھر آپ نے فرمایا کہ ان باتوں کو یاد رکھو کہ اپنے پیچھے والوں کو ان سے مطلع کر دو۔ حرمت کے مہینے سے مراد رجب، ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم ہیں۔ کفار ان کی بے حد تعظیم کرتے ہیں اور انہیں کسی دوسرے پر دست درازی کرنے سے پرہیز کرتے ہیں۔ اس حدیث سے معلوم ہوا کہ آنے والے مہمانوں خوش آمدید کہنا اسلامی ادب ہے، نیز ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ ایمان و علم کو اپنے سینے میں محفوظ کرے، اسے دوسروں تک پہنچائے۔ ثواب کے تمام کام نیت پر موقف ہونے کا بیان۔ باب 37 حضرت عمر بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی حدیث کے اعمال کا مدار نیت پر ہے، شروع کتاب میں گزر چکے، البتہ اس مقام پر ہر انسان کو وہی ملے گا جو وہ نیت کرے گا کہ بعد کچھ اضافہ ہے، اگر کوئی اپنا وطن اللہ اور اس کے رسول کے لیے چھوڑے گا تو اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہوگی۔ پھر انہوں نے باقی حدیث کو بیان کیا جو پہلے گزر چکی ہے۔ حضرت ابو مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، جب مرد اپنی بیوی پر ثواب کی نیت سے خرچ کرتا ہے تو اس کے حق میں صدقہ ہوتا ہے۔ معلوم ہوا کہ اپنے اہل و عیال پر خوش دلی سے خرچ کرنا بھی باعث ثواب ہے، بشرطیہ کہ ثواب کی نیت اس کے بغیر ذمہ داری تو ادا ہو جائے گی لیکن ثواب نہیں ملے گا۔ باب 37 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے کہ دین خیر خواہی کا نام ہے۔ حضرت جریر بن عبداللہ الجبلی رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز پڑھنے اور زکوٰۃ دینے اور ہر مسلمان سے خیر خواہی کرنے کے اقرار پر بیعت کی۔
یہ حدیث کے اسلام کے تمام شعبوں کو شامل ہے۔ امام صاحب اس باب کو کتاب الایمان کے آخر میں لا کر اشارہ کر رہے ہیں کہ میں نے کتاب کی جمع تدوین میں لوگوں کی خیر خواہی کی ہے، وہ حدیثیں بیان کی ہیں جو بالکل صحیح ہیں تاکہ عمل کرنے کی سہولت رہے۔ نیز و حدیث اتنی جامع ہے کہ محدثین کے نزدیک اسلام کی چوتھائی حصہ پر مشتمل ہے۔ حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا کہ آپ سے اسلام پر بیعت کرنا چاہتا ہوں، تو آپ نے مجھے سے ہر مسلمان کے ساتھ خیر خواہی کرنے کا عہد لیا، پس اس پر میں آپ سے بیعت کر لی۔ کافروں کو بھی نصیحت کی جائے، انہیں اسلام کی دعوت دی جائے، اور جب وہ مشورہ لیں تو ان کی صحیح رہنمائی کی جائے، البتہ بیعت السلسلہ صرف اہل اسلام کے لیے ہے۔ باجوہ ورلڈ ٹی وی کے سبسکرائبروں، ابھی ہمارا یہ صحیح بخاری کا ایمانات کا پارٹ یہیں ختم ہوتا ہے۔ یہ چھ سیشن میں ختم ہو گیا۔ ابھی انشاءاللہ جو نیا ہم لوگ باب شروع کر رہے ہیں اس کا نام ہے علم کا بیان۔ تو انشاءاللہ آگے جو حدیث آئے گی تو اس کا علم کا بیان ہم لوگ شروع کریں گے۔ باجوہ ورلڈ ٹی وی کو اگر آپ کو اچھا لگے تو سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں، اور تمام دوست مسلمانوں کو یہ حدیث سنائیں، اس پر عمل بھی کریں اور خود بھی عمل کریں اور دین کو پھیلائیں، اور اللہ تعالیٰ ہمارے اسلام کو تمام مسلمانوں کو اس پر عمل کرنے کا